هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. امتحان شوق میں ثابت قدم ہوتا نہیں، عشق جب تک واقف آداب غم ہوتا نہیں، ان کی خاطر سے کبھی ہم مسکرا اٹھے تو کیا، مسکرا لینے سے دل کا درد کم ہوتا نہیں. کیا بات، بہت بڑھیا. جو ستم ہم پر ہے اس کی نوعیت کچھ اور ہے، جو ستم ہم پر ہے اس کی نوعیت کچھ اور ہے، ورنہ کس پر آج دنیا میں ستم ہوتا نہیں. تم جہاں ہو بزم بھی ہے، شمع بھی پروانہ بھی، ہم جہاں ہوتے ہیں یہ سامان بہم ہوتا نہیں. رات بھر ہوتی ہیں کیا کیا انجمن آرائیاں، شمع کا کوئی شریک صبح غم ہوتا نہیں. مانگتا ہے ہم سے ساقی قطرے قطرے کا حساب، غیر سے کوئی حساب بیش و کم ہوتا نہیں. اس اجلاس کے صدر محترم حضرت مولانا قاسم صاحب، صدر جمعیت علماء بہار، اس اجلاس کے مہمان خصوصی امیر الہند حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب منصور پوری، صدر جمعیت علماء ہند و استاد حدیث دارالعلوم دیوبند، آج کے اس اجلاس کے خاص مہمان جو ریشیکیش کے سب سے بڑے مرکز پرمارتھ نکیتن کے ذمہ دار ہیں. پرمارتھ کا مطلب ہوتا ہے سب کا، سوارتھ کا مطلب ہوتا ہے اپنے لیے، اور پرمارتھ ہوتا ہے سب کے لیے. تو اس نکیتن کے یہ ذمہ دار ہیں سوامی چدانند سرسوتی جی مہاراج. اسی طرح سے حضرت مولانا اسرار الحق قاسمی صاحب دامت برکاتہم، وہ ہیں تو آپ کے ایم پی، لیکن اس سے زیادہ وہ جمعیتی ہیں، پرانے جمعیتی ہیں. یہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا نام لینا، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا نام لینا چاہیے مجھے، نہیں لے پا رہا، لیکن کچھ ایسے ہیں جن کا نام لینا ضروری ہے. جناب مجاہد عالم صاحب ہیں، وہ ایم ایل اے ہیں کشن گنج کے. جناب نوشاد عالم صاحب ہیں، ٹھاکر گنج کے ایم ایل اے ہیں. اسی طرح جے ڈی یو کے لیڈر ہیں جناب محمود اشرف صاحب. جناب جاوید اختر صاحب ہیں مغربی بنگال کے ضلع پریشد اتر دیناجپور کے. اسی طرح فیاض عالم صاحب ہیں کشن گنج کے چیئرمین. یہ حضرات کو بولنا تھا لیکن ان کی بات نہیں ہو پائی وقت کی تنگی کی وجہ سے. میں ان کا استقبال کرتا ہوں ان کے تعاون کا. اور مکھیا جی کہہ رہے تھے کہ رضاکاروں کا شکریہ ادا کر دینا، تو شکریہ ادا کرنا تو ایک
رسم ہے. بدلہ تو جہاں سے چاہیے وہی دے سکتا ہے, اور ہم سب لوگوں کو اسی سے بدلے کی امید رکھنی چاہیے. کام کرنے والوں کے لیے بڑے نقطے کی بات ہے یہ کہ اگر ہم بدلے کی امید کسی اور سے رکھیں گے تو بدلہ نہیں ملے گا, اور جس کے لیے کام کرتے ہیں اس سے بدلے کی امید رکھیں گے تو کام ہو جائے یا نہ ہو بدلہ ہر حال میں ملے گا. کام کامیاب ہو جائے یا کام فیل ہو جائے, کام پورا ہو جائے یا کام ادھورا رہ جائے, اس کے ہاتھ سے تو بدلہ ضرور ملے گا اگر اس کے لیے کرتے ہیں. آج ہم یہاں جمع ہیں, بات ہے ایکتا, قومی یکجہتی. جب ہم ایکتا کی بات کرتے ہیں تو سمپردائکتا ضرور آتی ہے بیچ میں, فرقہ پرستی ضرور آتی ہے, کیونکہ ایکتا کو جو تھریٹ ہے, ایکتا کے لیے جو رکاوٹ ہے, جو برائی ہے, وہ سمپردائکتا ہے. اور یہ سب جگہ موجود ہے, ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے. یہ جمعیت علماء کی اسپیشیالٹی ہے کہ اس نے اس گرم ماحول میں جب لوگوں نے ٹو نیشن تھیوری پیش کی تھی اور یہ کہا تھا کہ مسلمان اور ادرس ایک ساتھ ایک دیش میں ایک جگہ پہ نہیں رہ سکتے, تو اکیلی آرگنائزیشن تھی, اکیلی سنستا تھی. ویسے ہی 100 سال کی نہیں ہو گئی ہے, یہ اکیلی آرگنائزیشن تھی, تنظیم تھی, جس نے کھڑے ہو کر کے یہ کہا تھا کہ ہم کو تمہارا یہ آئیڈیا, تمہارا یہ فلسفہ, تمہاری یہ فلسفی کسی قیمت پر منظور نہیں ہے, اور یہ فیصلہ کیا تھا اس دعوے, اس خوبصورت دعوے کے مقابلے میں یہ فیصلہ کیا تھا کہ اسی ملک میں اسی دیش میں رہے, انڈیا کو چوز کیا تھا. اسی لیے جن شاعر صاحب کا میں شعر پڑھ رہا تھا انہوں نے کہا اسی گلی کی ہے خاک سے, مجھے بھی شاعری لگ گئی ہے. مولانا ناظم صاحب جو ہے وہ ہر نام پہ جتنا وقت سارے لوگوں نے لیا اتنا اکیلے انہوں نے لے لیا. اب سارے لوگوں کو مل کے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے مولانا ناظم صاحب کا. اسی گلی کی ہے خاک سے, یہ اسی بہار کی سرزمین سے وہ شخصیت ابھری تھی جن کو لوگ کلیم عاجز کے نام سے جانتے ہیں. ابھی میں ایسا ہوا پٹنے پچھلے دنوں آنا ہوا میرا, تو ایک ہندی کا اخبار ہے ہندوستان, اس نے ایک بڑا سا بورڈ لگا رکھا تھا, اس پہ لکھا ایک بہاری سب پر بھاری. اب یہاں تو لاکھوں بہاری ہیں اس وقت اس مجمع میں موجود ہیں, تو جب یہ بہاری لوگ فیصلہ کریں گے تو فرقہ پرست اس ملک میں رہیں گے یا انہیں ڈال دیا جائے گا سمندر میں. مان جاؤ یا تو مان جاؤ گے, بانٹنے والے لوگ یا تو مان جائیں سدھر جائیں, نہیں تو ان کا علاج کر دیا. میرے بھائی میں سنا رہا تھا کلیم عاجز صاحب کو, وہ بھی اسی بہار کی سرزمین سے, تو انہوں نے کہا اسی گلی کی ہے خاک سے, یہی خاک اپنی ملائیں گے. خاک کہتے ہیں مٹی کو, اسی گلی کی ہے خاک سے یہی خاک اپنی ملائیں گے, نہ بلائے آپ کے آئے ہیں نہ نکالے آپ کے جائے. کہا وہ تو بدگمان ہے بے سبب, وہ تو بدگمان ہے بے سبب, ہم انہیں پہ اپنا لٹا کے سب, جب انہیں نہ اپنا بنا سکے تو اب اور کس کو بنائیں. میرے بھائیوں بہت وقت ہو گیا, اور ابھی سوامی چدانند جی کو بھی آپ کو سننا ہے, اور حضرت صدر محترم دامت برکاتہم حضرت مولانا قاری سید محمد عثمان صاحب
بیان ہوگا، دعا ہوگی، دعا ہوگی، سلامتی کی دعا ہوگی، دلوں کو جوڑنے کی دعا ہوگی، امن کی دعا ہوگی۔ یہ ایریا جہاں ہم بیٹھے ہیں یہ تو مسلم ڈومینیٹڈ ایریا ہے، مسلم میجورٹی ایریا ہے۔ پھر یہاں کے لوگ ایکتا کے نام پر اکٹھے ہوئے، دور دراز سے چل کے آئے ہیں اور گرمی میں اس گرمی میں اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں سکون کے ساتھ۔ میں سیمانچل کے مسلمانوں کو سلام کرتا ہوں، ان نوجوانوں کو جنہوں نے دن رات ایک کر کے اس پیغام کو دینے کے لیے، اس میسج کو دینے کے لیے کام کیا۔ یہ ایک سوچ ہے، یہ ایک فکر ہے، اور یاد رکھیے یہ سوچ جب تک کب تک ہی زندہ رہے گی، جب تک ہماری شریعت باقی رہے گی۔ یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہیں، ملے ہوئے ہیں۔ اگر مسلمان سچا مسلمان نہیں رہے گا، اگر مسلمان اسلام کا وفادار نہیں رہے گا، تو وہ کسی کا وفادار نہیں رہے گا۔ اور اگر مسلمان اسلام کا وفادار ہوگا تو وہ کبھی کسی چھوٹی سے چھوٹی چیز کے ساتھ بھی بے وفائی نہیں کر سکتا۔ یہ ہماری خصوصیت ہے اسلام کی۔ اسلام نے تو ہمیں جانوروں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، میں نیچے سے شروع کر رہا ہوں، جانوروں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، محلے والوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، سب کے ساتھ ایک خاص معاملہ کرنے کا حکم دیا۔ ابھی مولانا کہہ رہے تھے کہ شریعت کی حفاظت سرکاریں نہیں کریں گی، شریعت کی حفاظت ہمیں اپنی زندگی میں شریعت کو اتار کے کرنی۔ اگر ہمارا معاملہ شریعت کے مطابق ہوگا اگر ہمارا لین دین شریعت کے مطابق ہوگا اگر ہماری تقریبات شادی بیاہ شریعت کے مطابق ہوں گے۔ دیکھو وہ جاہل کو دیکھو، غصے میں آتا ہے اور ایک ساتھ تین طلاق دے دیتا ہے۔ طلاق دینا ہی ناپسندیدہ ہے، طلاق دینے کی اجازت ہے لیکن بالکل سخت ناپسند ہے۔ اور پھر جو کام ایک سے چل سکتا ہے اس کے لیے تین تین استعمال کیے جائے، اور کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرنا ہوگا، اور نوجوانوں کو شادی سے پہلے بتانا ہوگا کہ تمہارے لیے اس کی اجازت نہیں ہے۔ میرے بھائیوں، ضرورت ہے بدلاؤ کی۔ میں ہمیشہ یہ بات کہا کرتا ہوں، سرکاروں کے بدلنے سے حالات نہیں بدلیں گے۔ یاد رکھیے، سرکاروں کے بدلنے سے حالات نہیں بدلیں گے، اپنے اعمال اور کردار کے بدلنے سے حالات بدلیں گے۔ ہم بدل جائیں، زمانہ بدل جائے گا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں 800 سال 700 سال مسلمانوں نے حکومت کی، معاف کریے گا، کڑوی بات ہے، اب سے 1300 1400 سال پہلے مسلمان دو راستے سے مانا جاتا ہے آئے، اسلام یہاں آیا۔ ایک راستہ ہے کیرلا کا، وہاں 1300 1400 سال پہلے مسلمان ٹریڈرز، بزنس کرنے والے لوگ آئے تھے، وہ یہاں اقتدار قائم کرنے نہیں آئے تھے، وہ ٹریڈ کرنے کے لیے آئے تھے یہاں۔ اور اس راستے سے جب بھی آیا، جو آیا، ٹریڈر آیا یہاں۔ ہلو، آپ ذرا دیکھیے،
لوگوں نے ان کا کیریکٹر دیکھا, ان کا کردار دیکھا اور کہا یہ ایسے لوگ ہیں تو ہم ان سے رشتہ قائم کریں گے. ایسا رشتہ ہوا کہ بڑھتے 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 خود وہاں کا راجہ, وہاں کا راجہ اسلام میں داخل, اور بھارت کی پہلی مسجد اب سے 1350 سال پہلے اس نے اپنے انتظام سے بنوائی. اس کے بعد یہ لوگ تو بہت بعد میں آئے. اور یہ یاد رکھیے, کسی بادشاہ سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہمارے پاس اگر ایمان آیا ہے, ایمان کا نور آیا ہے, تو ان اولیاء اللہ کے ہاتھوں سے آیا جو زمین پہ بیٹھتے تھے, پھٹے کپڑے پہنتے تھے, سوکھی روٹی کھاتے تھے. شہاب الدین غوری کی دلی میں نہیں, وہ نمبر نہیں ہے, شہاب الدین غوری کی دلی میں نہیں, پرتھوی راج کے اجمیر میں اس خواجہ غریب نواز نے لاکھوں لوگوں تک روشنی اور نور پہنچایا. ہم ان کی اولاد, ہمارے آئیڈیل وہ ہو سکتے ہیں, ہمارا آئیڈیل کوئی بادشاہ اور کوئی راجہ نہیں ہو سکتا. راجہ وہ ہوتا ہے جو دلوں پر حکومت کرتا ہے, وہ دلوں پہ حکمران ہے, اسی لیے لوگ ان کو سلطان الہند کے نام سے جانتے ہیں. ہمارا کنیکشن ہے تو ان کے ساتھ ہے, ان صوفیاء کرام کے ساتھ ہے, خواجہ نظام الدین اولیاء کے ساتھ ہے, حضرت علاء الدین صاحب القلیری رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ہے, حضرت مجدد الفسانی کے ساتھ ہے. میرے بھائیوں بزرگوں, ہمیں ایکشن کی ضرورت ہے, ہمیں ایکشن کی ضرورت ہے, عمل کی ضرورت ہے. لیکن قوم ری ایکشن میں چلی گئی, رد عمل میں چلی گئی. یاد رکھیے, جب رد عمل کریں گے, جب ری ایکشن کریں گے, تو آپ کا دشمن پلان کر کے آپ کس طرح ری ایکٹ کریں گے اس کے بارے میں سوچ سمجھ کر کے اپنا ایکشن لے گا, اور آپ ری ایکشن کریں گے اور اس کے دام میں پھنس جائیں گے. دانا ڈالا جاتا ہے چڑیا کو, آپ کے سامنے دانا ڈالا جائے گا, کاہے کا, جذباتی تقریروں کا, اشتہار انگیز بیانات کا, بھڑکاؤ چیزوں کا. مسلمانوں, یہ دشمنوں کی سازش ہے, اس سے ہوشیار ہو جاؤ. اگر ہوشیار نہیں ہوئے تو نقصان پر نقصان ہوگا. یہ وہ دانا ہے جو چڑیا کو پھنسانے کے لیے ڈالا گیا ہے, یہ ڈالا جاتا ہے. اور ایکشن مشکل کام ہے. ایکشن کیا ہے؟ جوانوں سے کہتا ہوں, جلدی سونا, جلدی اٹھنا. ابھی کیا ہو رہا ہے؟ جب دنیا کی کامیاب قومیں اپنا آدھے سے زیادہ کام نمٹا چکی ہوتی ہیں, تب مسلمانوں کی صبح ہوتی ہے. سنیے, اس ملک میں ابھی آپ کے آنے سے پہلے یہاں ایک صاحب تقریر کر رہے تھے, کہہ رہے تھے ہم تو اگر کروٹ بدل لیتے تو پاکستان میں چلے جاتے, ہم نے انڈیا کو چوز کیا. تو میں انڈیا کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں, سن لیجئے, اس پورے بر صغیر میں, اس پورے بر صغیر میں, انڈین سب کانٹیننٹ میں, بھارت کے مسلمانوں کے لیے بھارت سے اچھی جگہ دوسری کوئی نہیں. ہاں یہ صحیح ہے, ہمیں بھی شکایتیں ہیں, دوسروں کی بھی ہیں, ہماری بھی ہیں, دوسروں کی بھی ہیں. یہ بھی صحیح ہے کہ ہم کچھ زیادہ ہی بدنام ہیں, یہ صحیح ہے, لیکن وہ ریالٹی نہیں ہے, وہ پرسپشن ہے. ریالٹی کچھ اور ہے, اور اس پرسپشن کو توڑنے کا کام کوئی دوسرا نہیں کرے گا, ہمیں اور آپ کو کرنا پڑے گا, ہمارے نوجوانوں کو,
بنیادی مذہبی تعلیم کے ساتھ اپنے اندر قابلیت اور صلاحیت پیدا کرنی ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے، اپنے نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں، جو محنت کرے گا اس کو کوئی پیچھے نہیں دھکیل سکتا. ضرورت ہے صرف محنت کی. بچیوں اور بچوں کی تعلیم پر طاقت لگانی ہے، گھٹنے ٹیک دینے ہیں. یقین کریے ہم نفع بخش قوم بنیں گے، یہ دنیا ہمارے پیر دھو کر کے پیے گی. اگر اس کا یقین نہ ہو تو جو چاہے کرو، لیکن مجھے اس بات کا پورا یقین ہے. میں نے دیکھا ہے، میں دیکھتا ہوں، روز دیکھتا ہوں کہ جن نوجوانوں نے قابلیت پیدا کر لی، انہوں نے اپنا لوہا اس ملک میں منوایا ہے، اچھے سے منوایا. پرانے لوگوں کی بات چھوڑ دیجئے، آج کے زمانے میں آپ الیکشن کرا لیجئے، وہ دنیا سے چلے گئے اے پی جے کلام صاحب، آج الیکشن کروا لیجئے اور نوجوانوں کو ووٹر بنا دیجئے، نوجوان بچے بچیوں کو 90% ووٹ ان کے حق میں ملے، حالانکہ وہ مسلمان. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اس دیش کے، اس ملک کے ڈی این اے میں سیکولرزم ہے. یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے سیکولر بنانے سے میرا دیش سیکولر نہیں ہوا ہے. یہ دیش سیکولر ہوا ہے اس وجہ سے کہ یہاں کے بسنے والے لوگ بائی نیچر سیکولر، اور اسی لیے یہاں کمیونلزم کی، سمپردائکتا کی کوئی گنجائش نہیں. جو بانٹے گا وہ گھاٹے میں جائے گا نہیں جائے گا. میرے بھائیوں بزرگوں، قومی فخر، امتیاز، یہ ہماری خصوصیت ہے. ہمارا امتیاز ہے، ہمیں فخر ہے. کاہے پر فخر ہے؟ مسلمان ہونے پر فخر ہے، لیکن اس سے زیادہ ہمیں ہندوستانی مسلمان ہونے پر فخر ہے، بھارتی مسلمان ہونے پر فخر ہے. مجھ سے سوال کر رہا تھا، پرانی بات ہو گئی ہے، 10-12 سال پرانی بات ہو گئی، سوال کر رہا تھا تم بھارتی پہلے ہو یا مسلمان پہلے ہو. میں نے کہا میری سمجھ میں نہیں آتا میں کون سی آنکھ رکھوں سوامی جی اور کون سی پھوڑ دوں. احمد میں پھر اس کے بعد میں نے کہا میں بھارتی مسلمان. تو میرے بھائیوں بزرگوں، میں سوامی جی کا پھر سے استقبال کرنا چاہتا ہوں، یہاں تشریف لائے ہیں، اور ملک کے حالات، اس جلدے جلانے کی سازش کے بہار میں، پچھلے دنوں بہار کو آگ میں جلانے کی سازش کی گئی، کوششیں کی گئیں، ایسے ماحول میں سیمانچل کا مسلمان یہاں قومی ایکتا کے نام پر اکٹھا ہوا ہے، تو سازش کرنے والوں کے منہ پر اس سے بڑا تماچا کوئی نہیں ہوتا. اور اس دیش سے محبت کرنے والے، یہاں کے سمویدھان کا سمان کرنے والے، اس راشٹر کی رکشا کرنے والے، دھیان سے سنیے گا، میں کچھ ہندی کے الفاظ بول رہا ہوں، اپنے سب دوستوں سے بھی کہتا ہوں کہ آسان زبان بولنا شروع کرو، سب کو سمجھ میں آنی چاہیے. جو بات سمجھ میں نہ آئے، ہمارے حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے تقاطر امتار ہو رہا ہے، کیا سمجھ میں آئے گا کسی کے. سادی زبان ہونی چاہیے تقریر کرنے والوں کی. ہم نے ابھی حیدرآباد میں بھی فیصلہ کیا ہے کہ مسلمان جو جس علاقے کے ہیں اس علاقے کی زبانوں میں علماء بیان کرنا شروع کرے. کل آندھرا میں ہے، تلنگانہ میں ہے تو تیلگو میں بات ہوگی، کرناٹکا میں ہے تو کنڑ میں بات ہوگی، تامل ناڈو میں ہے تو تمل میں بات ہوگی، اور یہاں ہے تو بھوجپوری میں بات ہوگی. اب زبان یار من ترکی و من ترکی نمی دانم. اب میں تو نہیں، اگر میں بھوجپوری بول سکتا ہوتا تو میں ضرور بولتا. سرجاپوری یہاں تو سرجاپوری ہے اور آگے کی چیز ہے. تو ابھی میں کہا
کو بولنا چاہیے تھا, انہوں نے بولا نہیں, اب میں کیا کروں اس کا, لیکن ہندی بول دیتا ہوں اس راشٹر کے سمان کے لیے, اس راشٹر کی رکشا کے لیے. مسلمانوں اگر ہمارا خون کام آئے گا تو اس سے زیادہ ہمارے لیے فخر کی گرو کی بات کوئی دوسری نہیں ہو سکتی. اسی کے لیے تو پشاور کے قصہ خانی بازار سے لے کر مدنا پور تک کوئی ذرہ ایسا نہیں ہے جو ہمارے لہو سے رنگین نہ ہوا. آج ہم چھوڑ دیں گے؟ کبھی نہیں چھوڑیں گے. اور دشمنوں کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ ہماری سرحدوں کی طرف بھی اگر کوئی دیکھے گا, باہر کا دشمن اور اندر کا دشمن, دونوں کو ہم سبق سکھانا اچھے سے جانتے ہیں. ہماری تو تاریخ ہے, یہ ہماری تاریخ ہے, ہمارا اتہاس گواہ ہے اس بات کا کہ ہم ہر چیز پہ سمجھوتا کر سکتے ہیں, ایمان پر کوئی سمجھوتا نہیں. میرے بھائیوں بزرگوں, لہو دیں گے تو لیں گے بھول گیا. میں شعر و شاعری کا آدمی نہیں, یہ مولوی صاحب نے اس چکر میں پھنسا دیا. لہو دیں گے تو لیں گے پیار, ہاں لہو دیں گے تو لیں گے پیار, موتی ہم نہیں لیں گے, ہمیں پھولوں کے بدلے پھول دو شبنم نہیں لیں گے, ہمیں پھولوں کے بدلے پھول دو شبنم نہیں لیں گے, لہو دیں گے تو لیں گے پیار, موتی ہم نہیں لیں گے.